बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ जी बाबर सिद्दीक चापा, अपने यूट्यूब चैनल वर्ल्ड वाइज न्यूज़ HD और फेसबुक पेज के साथ। तो आज जो है आपके लिए और मेरे लिए और तमाम पाकिस्तान के लिए और हमारी कौम के लिए एक बहुत ही तारीख़ी और नाकाबिल तस्ख़ीर कौम के नाते जो है वो आज का दिन जो है वो मनाया जा रहा है। और आज तारीख़ है 28 मई। तो आप ज़रा माजी में जाएं तो आपको पता चलेगा कि ये एटम बम जो है, एटम बम जो है, एटमी कुव्वतें जो हैं वो नाकाबिल तस्ख़ीर हैं। और एटम बम होने की हैसियत से जिस मुल्क के पास ये एटम बम मौजूद है तो वो नाकाबिल तस्ख़ीर मुल्क है। उसकी तरफ जो है वो कोई भी उसका दुश्मन जो है वो आँख उठाकर देख नहीं सकता। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि 28 मई सन 1998 को जब हमने अपने अज़ली दुश्मन भारत ने जब 6 एटमी धमाके किए और उसके मुकाबले में हमने 7 धमाके करके इसको एक आलमी एटमी मुल्क जो है वो तस्लीम करवाया। और ये मुल्क जो है और ये एटम बम जो है वो एक इस्लामी बम के नाम से पूरी आलमी इस्लाम का मुल्क है और एटम बम है। तो इसके पीछे जो है वो ये यहाँ तक हम कैसे पहुँचे, ये थोड़ी सी मैं तारीख़ मुख्तसर आपको बयान करना चाहता हूँ। आज की पौध और आज की जो नस्ल है वो तो शायद इससे वाकिफ़ नहीं है, लेकिन ये तो हमारे देखते हुए हमारे मुशाहदे में ये बात है कि क्या क्या इसको करना पड़ा हमें। जब इस मुल्क के वज़ीर आज़म जनाब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद साहब थे तो उन्होंने महसूस किया कि ये इंडिया जो है वो आए दिन जो है वो हमें धमकियाँ देता रहता है। तो इसको बैलेंस करने के लिए, इसको तवाज़न इस ख़ित्ते का बरकरार रखने के लिए उन्होंने कहा कि हम भी एटम बम बनाएंगे। हालांकि पूरी दुनिया की मुखालफत थी, लेकिन उन्होंने ये अपनी कौम को कहा कि हम घास भी खा लेंगे लेकिन एटम बम जो है वो ज़रूर बनाएंगे। तो उसी एटमी बम की जो है वो बुनियाद रखी गई। उसमें जो है हमारे मुल्क के मशहूर, पूरी दुनिया के मशहूर व मरूफ साइंसदान जनाब इज़्ज़त माब डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब, उनको जो है लाया गया। वो किसी और मुल्क में जो है वो ये साइंसदान थे, उनको यहाँ लाया गया इसलिए कि एटम बम जो है उसको बनाया जा सके। तो नाज़रीन, मेरे बच्चों, मेरी बहनों और ख़वातीन हज़रात और मेरी कौम, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब से पाकिस्तान बना है 75 साल जो है पाकिस्तान बने को हो गए, तो बहुत से नशेब अफराज से हमें गुजरना पड़ा। हमारी कौम को बहुत नशेब अफराज, बड़े मसाइब, जंगें भी हमने लड़ी, लेकिन आज तक जो है वो हमें कोई बसने नहीं देता। हमारी दुश्मनी जो है वो आए दिन हमारे दुश्मन कोई बाहर से कोई अंदर से मौजूद रहते हैं और वो कोई भी मौका जो है वो ज़ाहिर नहीं करने देते और वो हर वक्त जो है वो वार करते हैं हमारी कौम पे, हमारे मुल्क पे। तो ये अल्लाह का फजल करम है कि हमने कभी उनको खातिर में नहीं लाए, उसका डट कर जो है वो मुकाबला करते हैं और अल्लाह ताला जो है वो हमें अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखता है। तो इस जो है जब पाकिस्तान जो था इस बनाने के लिए इसकी तहरीक जो है वो चल रही थी, तो पहले से तहरीक जो है वो चली आ रही थी। इसमें मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली जौहर, सर सैयद अहमद ख़ान और दूसरे कई जो है हमारे अकाबरीन जो है वो उन्होंने तहरीक जो है वो चलाई, मुसलमानों ने तहरीक जो है वो चलाते रहे। तो आखिर जो है इसका सेहरा जो है वो हज़रत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के सर अल्लाह ताला ने जो है पगड़ी जो है वो उनके सर पर रखी और उनको बानी पाकिस्तान के नाम से याद किया जाता है। और उन्होंने ये पाकिस्तान बनाकर हमें दिया कि यहाँ पर पाकिस्तान में पाक जगह है
اس میں مسلمانوں کے لیے جو ہے رہنے کی پرسکون رہنے کی جگہ جو ہے وہ اس ملک میں ہو، چونکہ اس کے بعد جو ہے یہ تحریک چلی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ وہاں اس تحریک کو کامیاب کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک ایسی شخصیت موجود تھی جن کو حضرت علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ جو وہ کہا جاتا ہے، انہوں نے اپنے قلم سے، اپنے ذہن سے، اپنے ایک خواب جو ہے وہ دیکھا، اور اس خواب کی تعبیر کرنے کے لیے حضرت قائد اعظم محمد علی جان کو جناب رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا۔ یعنی خواب تصور پاکستان جو ہے وہ انہوں نے حضرت علامہ اقبال صاحب نے دیا، اور اس کی تعمیر کرنے کے لیے حضرت قائد اعظم محمد علی جناح نے اس کو عملی جامہ پہنایا، اور اس کو استحکام جو ہے وہ ڈاکٹر عبد القدیر رحمۃ اللہ علیہ صاحب نے دیا۔ تو اس میں دوسرے بھی کردار موجود ہیں۔ اس کو لانے کے لیے، اس کی بنیاد رکھنے کے لیے جناب محترم شیخ عابد صاحب، جن کا کراچی سے تعلق تھا، اس وقت کے وہ ڈان تھے، انہوں نے اس کی جو ہے وہ مبینہ طور پر جو ہے مدد کی، ان کا بھی کردار ہم بلا نہیں سکتے۔ اور اس کے بعد جو ہے جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب، انہوں نے اس کو آگے چلایا۔ اس کے بعد جو ہے وہ جنرل محمد ضیاء الحق صاحب، ان کی حکومت آ جاتی ہے، انہوں نے یہ چلایا۔ تو جو بھی حکومتیں آتی رہیں، باہر والی حکومتوں جو ہیں انہوں نے دباؤ تو ڈالا، لیکن انہوں نے اس کام کو جاری رکھا اور اسے کبھی رول بیک جو ہے نہیں کیا، اس لیے کہ یہاں توازن برقرار رہے۔ اگر یہ توازن نہ ہوتا تو ہم سسکتے رہتے اور ہمیشہ جو ہے وہ خوف کے مارے جو ہے زندگی گزارتے۔ تو اس سلسلہ میں ہم ان تمام شخصیات کو جو ہم میں موجود نہیں ہیں، نہ حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ وہ موجود ہیں، نہ حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ وہ موجود ہیں، نہ جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب سابق وزیر اعظم پاکستان شہید وہ موجود ہیں، نہ سیٹھ عابد جو ہیں وہ موجود ہیں، اور نہ جنرل ضیاء الحق صاحب جو ہے وہ موجود ہیں۔ اور یہ صحرا اس کو منوانے کا، اس کو ایٹمی دھماکوں کو کرنے کا، اور سر عام جو ہے وہ دنیا کو آشکار کرنے کا صحرا جو ہے وہ ہمارے سابق 3 دفعہ وزیر اعظم رہنے والے جناب عزت مآب محمد نواز شریف صاحب جو ہے وہ انہوں نے کیا۔ اور وہاں اس وقت جو ہے وہ کافی دنیا کا دباؤ تھا کہ آپ دھماکے نہ کریں، آپ خربوں ڈالر جو ہے وہ اس کو ہم قیمت دینے کو تیار ہیں، لیکن آپ دھماکے نہ کریں۔ لیکن ہماری قوم نے بضد ہو کر یہ دھماکے جو ہے وہ کیے، اور پوری دنیا جو ہے وہ مان گئی کہ پاکستان جو ہے وہ، اور پابندیاں بھی، اقتصادی پابندیاں وغیرہ، دوسری پابندیاں جو ہے وہ لگیں پاکستان پر، لیکن اس میں سے بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں سرخرو کیا۔ اس کے بعد پاکستان جو ہے وہ ناقابل تسخیر جو ہے وہ ملک قرار دے دیا گیا کہ اگر کوئی دشمن اس کی طرف ٹیڑھی آنکھ کر کے دیکھتا ہے تو وہ جو ہے وہ بھول میں ہے کہ اس کی طرف دیکھ نہ سکا اور نہ دیکھے گا قیامت تک۔ تو اس سلسلے میں ان لوگوں کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور آج پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں ہمارے جو قوم ہے وہ اس کی خوشی میں، اور جو ہے ان لوگوں کو جو اس میں جو ہے ایٹمی دھماکہ جو ہے کرنے تک جو موجود رہے، جنہوں نے اپنی اپنی خدمات جو ہے وہ سارے انجام دیں، اور کچھ سائنسدان بھی ہیں جن کے نام جو ہے وہ لسٹ میں شامل ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی تاریخ جو ہے وہ نکال کے۔ تو ان لوگوں کو ہم دل کی اطاع کریں گے تو جو ہے وہ خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور وہ مبارکباد کے مستحق ہیں جنہوں نے یہ احسان عظیم جو ہے وہ ہماری قوم پر جو ہے کیا۔ اور آج ہم اللہ کی مہربانی سے بہت خوش ہیں، ہمارا ایک پیدا ہونے والا بچہ، اور ہم لوگ جو ہیں اس تحفظ محسوس کرتے ہیں کہ ہم تحفظ میں موجود ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری فوج کا کردار جو ہے وہ ناقابل تسخیر ہے، اور وہ فوج ہے جو دنیا کی نمبر 1 فوج ہے۔
ہماری ISI جو ہے ایجنسی ہے وہ دنیا کی نمبر 1 جو ہے وہ ایجنسی ہے، اور لوگ اور پوری دنیا جو ہے وہ اس کو مان چکی ہے۔ تو اس سلسلے میں یہ سب لوگ جو ہے وہ مل کے ایک پاکستان بنتا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ ناکام تسخیر ہے، یہ فتح کیا نہیں جا سکتا۔ اگر کسی میں ضرورت ہے تو اس کی طرف میلی آنکھ کر کے دیکھ لے، اور اس کا نتیجہ جو ہے وہ آ جائے گا۔ تو میں پھر جو ہے میں اپنی قوم کی نمائندگی کرتے ہوئے اپنے ان لوگوں کو جو محب وطن ہیں اور وہ دشمن کو بر وقت جواب دیں، جو ہمارے صفوں میں موجود ہیں، ہمارے پاکستان میں اندرونی سازشیں کرتے ہیں، ان کو جواب دیں کہ پاکستان کے ایٹمی ملک بننے تک جو ہے وہ جن لوگوں نے قربانیاں دی اس کو ہم رائیگاں نہیں